Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. उसको बोलो तुम बच्चों क्या हाथ छे हाथ इंसान कुत्ता शो गिरी उम्र सुखिया शो करां बेकिस इंसानस आजार दिल जोर से ये गुडीन बुश में एमपी स्कूल स्निश ये उस कुत्ता नॉट टाइट करी थर्मस पुलिस से गंदे या शो बाज़े तो आमुत मेकअप करी या शो ये तो लाइनर आमुत लगेवित मगनी हूँ जूड़ جبکہ یمس گڑ نش آسان پتہ کاچر مس امس آو یہ جوڑ پیسٹ کرنے یت یہ یوت ٹائٹ یہ یوت ٹائٹ ات مے پہ ایٹ لیسٹ پانچ دہ منٹ گئی مے ات سی سپین تب جا کے یہ پیسٹ نیچے گرا تو وچھو کیا حرکت یہ وا کرنے یہ بلیک میجک کی پریزنٹ ایگزامپل آپ لوگوں کے سامنے میں دکھا رہی ہوں جتنا ہو سکے اتنا آپ اس کو شیئر کریں دیکھیے دیکھیے یہاں پہ اندر سے وائرس تھی یا تھس اندر کی تار جب میں نے اس کو توڑا پھوٹ یہ کالا ات درائے ات تار مز اور تھوڑا بلب تھا اخ لکٹ بجلی بتی اس یتھ مز تھی وچھو یتھ آمت لکھنا اخ ہت اخ لائنر آمت کرنے بیس آمت مہنی ہند جوڑ یتھ پہ پیسٹ کرنے تھی وچھو کت حدس تامت انسان اخ گران سکس انسانس آزار دان نقصان دان بیس کران دعوی کہ اس مسلمان مے پور امید یہ ما ہک اخ نان مسلم حرکت کر یہ مسلمان یوت گرمت تو سکس مسلمانس آزار دان اِسی آسا مسجد مز دعا منگا اِسی آسا توبہ استغفار تہ کر اِسی ایکسپیکٹ کر کہ اللہ تعالیٰ تھی سان دعا قبول جبکہ اس گرے یہ تہ نش ایگزامپل لائی یوت تیوت کرزو شیئر یوت تیوت کرزو شیئر بہس بہ التجا کر یت کن جائے تشو تھی کی یھ قصد کی ڈال یا کی یا یت پہ آس کی کر آمت سہ گھس پور تو پور ڈسٹرائے کر پن کن لگے میں ایفٹس مے کور یہ پن کن ڈسٹرائے اللہ تعالیٰ دے امی اجر بیے کر یمس پہ یہ آمت کر تمس تھی گھس انشاء اللہ تعالیٰ دور تکلیف بس ون آبس من ثنان بس ون آبس من ثنان تہ برو تم یہ پریزنٹ ایگزامپل ات کرزو یوت تہ تیوت شیئر تھوڑا ہیومینٹیرین گراؤنڈس پہ پن سو مسلمانیت خراب گم ختم گم سو کرتو پود نئی سر سو کرتو پود نئی سر بیٚیہِ اکہِ لٹہِ چھسو تہِ بہٕ ونان اتھ أکِس کٔرتو مدد مہربٲنی تہٕ مہربٲنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پورا نکالی آپ نہیں نہیں